وقت سوارش
لكن أخا بندن دوهم بين مذاق يا ديا أكبر بين
مظلوم مضمون کر کے چھئی سو مزدور دے درمیان ٹر پئی تھی حسائی سجدہ کو مل مدینے دے بارے بہت مرضی میرے نہ آئی ہے نا حسائی نے تھی جدائی نے بیٹھا رستے تھے کوئی میر محرم بیٹھے دیا یہ حسائی بادشاہ دی تھی تھے رکھو گئے حسائی نے تھی یعنی یہ کیوں رکے تھی آدھی حسائی سامنے لے تو بادشاہ حسائی نے تھی تو وہ بنی پردادا رہے رستے تھے کوئی میر محرم بیٹھے میں کو رستے تو ہٹائی نہ ہو حسائن دی دی آدھی دائی آرام نال اٹھا میں چھنکا نہ دے بے ہو سکتا ہے مرتا سادہ کوئی لگدا ہو بے ٹر پائی دائی پوچھا ہی جڑی جا آتے تیرا چوتھا ہی ماں بنتی تے بائیں گے رات میں ٹھا بے دائی نے آکے سلام علائے دائی آدھی سلام اللہ جانے کی ہو
في هذه الساعات في